أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمدللہ العزیز الغفار والصلاة والسلام علی سید الابرار اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفسہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم صدق اللہ العلی العظیم ناظرین کرام پروگرام روشنی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر مطیع اللہ باجوا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے سیرت کے حوالے سے پروگرام شروع کر چکے ہیں اور اس میں ہم آپ کے سامنے تعارف کے حوالے سے نبی پاک علیہ السلام کی امت پر جو حقوق ہیں وہ بالتفصیل آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں ناظرین کرام اس لیے بھی یہ پروگرام ضروری ہیں کہ ہمیں وقتاً فوقتاً اس تذکیر کی اس نصیحت کی ضرورت ہے کہ ہم اس دنیا میں نہ تو آزاد ہیں نہ ہی بے مہار ہمارا ایک خالق ہے ہمارا ایک مالک و معبود ہے جس کے دیے گئے نظام کے مطابق ہم نے زندگی گزارنا ہے اور وہ نظام جو اس کو پسند ہے اسی کے مطابق ہمیں زندگی گزار کر واپس لوٹنا ہے تاکہ ہم کامیاب ہو سکیں اور اس کامیابی کے لیے جو طریقہ ہم نے اختیار کرنا ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے کہ آپ کی سنت پر عمل پیرا ہونا آپ کی اسوہ حسنہ پر عمل کرنا یہ ہمارے لیے ازحد لازم بھی ہے اور ہماری مجبوری بھی مجبوری اس حوالے سے کہ جب ہم نے کلمہ پڑھا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تو پھر ہم اپنے پاس اختیار نہیں رکھتے ہم نے جیسے ہی کلمہ پڑھا ہم نے تمام کے تمام اختیار نبی پاک علیہ السلام کے حوالے کر دیے اور اب ہم وہی کریں گے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کہیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک معاملے میں ایک ایک مرحلے میں ایک ایک لمحے کے لیے شب و روز گزارنے کے لیے دیگر معاملات کو چلانے نبھانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری بڑی کامل رہنمائی فرمائی ہے اور کوئی ایسی بات کوئی ایسی چیز نہیں چھوڑی جس میں ہمیں کسی اور رہنما کی رہنمائی کی ضرورت ہو اور ہم محسوس کریں کہ یہاں یہ پہلو تشنہ ہے اللہ کے فضل و احسان سے یہ دین مکمل ہے اور یہ دین قیامت تک انشاءاللہ رہے گا یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس دین کا حامل بنایا اس دین کا عامل بنایا کیونکہ جب تک آپ کا حق نہیں سمجھا جائے گا آپ کے دین کو اس طرح سے ماننا اور آپ کی سنت کو اس طرح سے اختیار کرنا اور اس جذبے سے اسوہ حسنہ یا اسوہ کامل پہ اس انداز سے چلنا یہ مشکل کام ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جہاں بہت سارے حقوق ہیں وہاں ہم نے ابتدا کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور رسول مانا جائے اور رسول ماننے یعنی رسالت کا یہ پیغام جو آپ لے کے آئے ہیں چونکہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں اللہ کے رسول ہیں اللہ کے نبی ہیں اور آپ پر ہی اللہ کا دین اترتا ہے لہذا آپ کا پیغام غیر معمولی آپ کی طرف سے آنے والا میسج جو ہے وہ غیر معمولی اہمیت اور حیثیت کا حامل ہے لہذا ہم آپ کی ایک ایک بات کو تسلیم کریں اور اس سے بھی پہلے ہم آپ کو بطور جنس انسان تسلیم کر کے اللہ کا بندہ تبدیل کر کے عبد تسلیم کر کے عبدیت کے اس مظاہرے کو کرنے کی کوشش کریں وگرنہ ہم عملیت سے باہر نکل جائیں گے اگر ہم یہ کہیں کہ آپ بندے نہیں ہیں اور عبدیت کا مظاہرہ آپ کی طرف منسوب نہ کیا جائے تو پھر ہمارے لیے مشکل ہے کہ ہم کسی اور جنس کے حامل نبی سے اس کی رہنمائی میں چل پاتے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ اگر زمین پر فرشتے رہتے بستے لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا تو ہم بھی آسمان سے کوئی ایسا ہی فرشتہ ہی بھیجتے جو تمہاری رہنمائی کرتا لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کی طرف نبی بن کر آئے ہیں بالخصوص اور جن بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے لیکن آپ بطور انسان کے کمال کے انسان ایک اعلیٰ درجے کے انسان ایک عظیم انسان جس پر اللہ تعالیٰ جن کی تخلیق پر فخر کر رہا ہے والتین والزیتون وطور سینین وحاذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم نبی پاک علیہ السلام کے حوالے سے یہ تمام انسانوں کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے یہ پانچ قسمیں اٹھائی ہیں اور قسمیں اٹھانے کے بعد ارشاد فرمایا ہے حلف اٹھانے کے بعد اللہ کو حلف کی ضرورت نہیں اللہ کو قسم کی ضرورت نہیں
اللہ تعالیٰ جب قسم اٹھاتا ہے تو کسی بات میں اس کے وزن کو بڑھانے کے لیے یا اس بات کا یقین ہمیں دلانے کے لیے نہیں بلکہ اس کی حیثیت بڑھانے کے لیے اللہ تعالیٰ اپنی تخلیق میں سے اپنی مخلوق میں سے کسی کی قسم اٹھاتا ہے اور وہ کسی چیز کی بھی قسم اٹھا سکتا ہے لیکن انسان کے لیے لازم ہے بندہ مومن کے لیے لازم ہے کہ وہ صرف اور صرف اللہ کی قسم اٹھائے تو اللہ نے یہ پانچ قسمیں اٹھانے کے بعد ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہیں احسن تقویم میں پیدا فرمایا اب احسن تقویم میں پیدا ہونے والے حضرت انسان ان میں بھی جو سب سے اعلیٰ بالاتفاق اور بالاجماع اور اس میں کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے اور کوئی منفی پروپیگنڈا نہیں حتیٰ کہ آپ نے دیکھا دی ہنڈرڈ لکھنے والے انگریز مصنف نے بھی نبی پاک علیہ السلام کو جو 100 لوگ پوری کائنات میں سے اس نے جمع کیے جو عظیم اور اعلیٰ درجے کے انسان ہیں اور جن سے انسانیت کو فائدہ پہنچا ہے تو اس نے بھی پہلے نمبر پر نبی پاک علیہ السلام کو لکھا یا ان کو رکھا ہے اس لیے کہ آپ تمام انسانیت سے ممتاز آپ تمام انسانوں سے ممتاز آپ تمام نبیوں سے ممتاز اور آپ کی عادات و اطوار اور آپ کے اخلاق و کردار کے مقابلے میں یا عشر عشیر میں بھی کوئی اور ہمیں دکھائی نہیں دیتا تو ہمارے لیے اللہ نے جس کو اسوہ حسنہ بنایا ہے اس جس کی قسم اٹھائی ہے جس کی زندگی کی قسم اٹھائی ہے اس کو اپنی جنس سے نکالنا اور اپنے آپ کو اس کے بغیر خالی محسوس کرنا یہ عجیب سی بات ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا حق ہے جیسے ہم کلمہ شہادت میں بھی ہم پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے اللہ کا بندہ بندگی میں اعلیٰ درجے پہ پہنچا ہوا اور پھر اس کا رسول مانتے ہیں اور رسول ماننے کے بعد آپ کی تعظیم و توقیر کرنا آپ کی عزت کرنا آپ کا احترام کرنا آپ کا ادب کرنا جیسا ہم نے گزشتہ پروگراموں میں آپ کے سامنے رکھ دیا ہے یہ آپ کا حق ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ نبی پاک علیہ السلام کا کوئی حق نہ دینے والا جس مثال کے طور پر آپ کی حرمت کو نہ پہچاننے والا آپ کی حرمت پر کھڑے نہ ہونے والا یا آپ کی حرمت پر کے لیے حساس نہیں ہے جو وہ شخص ایمان والا نہیں ہو سکتا مومن نہیں ہو سکتا اسی طرح جو آپ کی تعظیم نہیں کرتا آپ جہاں تشریف فرما ہوں وہاں اس کی آواز بلند نہیں ہو سکتی اور آج کی دنیا میں آج کے زمانے میں جبکہ آپ اس زمانے سے اس دنیا سے جو ہے وہ اگلے جہان میں جا چکے ہیں اور اللہ کے مہمان ہیں اور اللہ کی ملاقات کو چلے گئے ہیں اب یہاں آپ کی جو سنت موجود ہے اس کو وہی حیثیت حاصل ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی یا آپ کی حیات مبارکہ میں آپ کو حیثیت حاصل تھی لہذا جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی سنت آپ کا کوئی طرز عمل ہمارے سامنے آ جائے تو پھر ہم مسلمانوں کا یہ طرز عمل ہونا چاہیے کہ ہم فوراً اس بات کی طرف لپکیں اس کو ہاتھوں ہاتھ لیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو جس طرح سے آپ نے ارشاد فرمایا ہے جو تقاضا اور جو پیمانہ آپ نے رکھا ہے اس کو اسی طرح سے مان لیں پھر ہم انکار کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں کیونکہ ہمارے پاس انکار کا اختیار ہی نہیں ہے ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کسی مومن مرد اور مومنہ عورت کے لیے اس کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ جب اللہ اس کے رسول کوئی فیصلہ کر دیں تو وہ اپنی مرضی بھی کرنے کا مجاز ہو یا آزاد ہو اپنی مرضی کرنے میں لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر کرنا تعظیم کرنا ادب کرنا آپ کی بات ماننا آپ کے پیچھے چلنا یہ سب آپ کے حقوق ہیں اسی طرح سے اور یہ حقوق آپ کو اس لیے بھی مل گئے اس لیے کہ آپ تمام انسانوں میں سب سے اعلیٰ سب سے بلند تر حیثیت کے حامل ہیں میں آپ کے سامنے اور یہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جن کو نبی پاک علیہ السلام کی تابع فرمانی کے حوالے سے اور آپ کی بات ماننے کے حوالے سے اور آپ کا ساتھ دینے کے حوالے سے اور آپ کی اطاعت اور اتباع کرنے کے حوالے سے جن کو پابند کیا ہے وہ یوم الست ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے دو وعدے لیے ہیں پہلا وعدہ تمام انسانیت سے لیا ہے الست بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں کیا میں تمہارا خالق اور مالک نہیں ہوں اور ہم سب نے اور ہم سے پہلے آنے والوں نے اور ہمارے بعد آنے والوں نے ہم سب نے بیک وقت بیک زبان کہا کالو بلا بے شک تو ہی ہمارا رب ہے کوئی اور رب ہونے کے لائق ہی نہیں ہے اور کوئی اور جو ہے وہ ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہماری حاجتوں کو پورا کرنے والا ہمیں امن دینے والا ہمیں رزق دینے والا کوئی اور ہے ہی نہیں تو ہی ہمارا رب ہے اب یہ اعتراف کر لیا سب نے جس میں انبیاء بھی شامل ہیں اور وہ گناہگار بھی شامل ہیں جو دنیا میں آ کے اپنا راستہ اللہ سے اللہ کے حوالے سے اللہ کے رشتے اور تعلق کے حوالے سے سرکشی اور نافرمانی کے بناتے ہیں وہ سب لوگ موجود ہیں اب دوسرا وعدہ آپ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے مخصوص مجلس سے اور یہ مجلس ہے وہ چنے ہوئے لوگوں کی
جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام دینا ہے، جن کو اللہ نے اپنا پیغام دینا ہے، جن کے ذریعے سے انسانوں کی ہدایت کے لیے کام کرنا ہے اور جن کو انسانوں کے لیے اسوہ کامل، اسوہ حسنہ بنانا ہے۔ ہر نبی اپنی قوم کے لیے اسوہ حسنہ تھا، ہر نبی اپنی قوم کے لیے بہترین نمونہ تھا، لیکن اسوہ کامل تمام جہانوں کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا گیا، آپ کو رحمت للعالمین بنایا گیا۔ آپ کو آپ اپنی زبان مبارک سے کہتے ہیں ارسلت الی الخلق کافہ، میں تمام کی تمام مخلوق کی طرف نبی بن کر آیا ہوں، اور کہیں قرآن میں آپ کے بارے میں کہا جا رہا ہے وما ارسلنا الا کافۃ للناس، ہم نے آپ کو تمام انسانیت کا رسول بنا کر بھیجا ہے۔ لہذا آپ کی موجودگی میں کسی اور کو اللہ تعالیٰ نے بھی بڑا نہیں سمجھا، بڑا نہیں کیا، اور ہمارے اوپر بھی یہی حق ہے کہ جہاں آپ موجود ہوں، جہاں آپ کی بات موجود ہو، جہاں آپ کا دین موجود ہو، اور اب یہ زمانہ آپ کا زمانہ ہے، اب اگر کوئی شخص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتا، آج اگر کوئی شخص غیر مسلم نان مسلم جو ہے وہ نبی پاک علیہ السلام کی اطاعت نہیں کرتا، آپ کو رسول نہیں مانتا، تو یہ شخص دنیا میں تو جیسی بھی اسودگی میں رہے سو رہے، لیکن آخرت میں اس کے لیے وما لہو فی الآخرت من خلاق، آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوگا، اور آخرت میں اس کا جو بچنا ہے وہ محال ہے، اس لیے کہ آخرت میں بچے گا وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار ہو کر اس دنیا سے گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ آپ کا حق ہے کہ آپ کی اطاعت کی جائے، اور اس لیے بھی کہ اللہ نے سب سے پہلا جو وعدہ اپنی نبوت، اپنی رسالت، اپنی توحید کے بعد جو لیا ہے وہ نبی پاک علیہ السلام کی رسالت کا اور آپ کی نبوت کا وعدہ لیا ہے۔ تمام انبیاء سے وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، جب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ اے انبیاء کی جماعت، اے گروہ انبیاء، مجھے یہ وعدہ دو کہ جب تمہیں شریعت دی جائے گی، تمہیں پیغام حق دیا جائے گا، تم لوگوں کی دعوت اصلاح کا کام کر رہے ہوگے، وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، آپ کو جب کتاب و حکمت میں سے کچھ دیا جائے گا، یعنی آپ اس کتاب حکمت جو اللہ نے اللہ کی طرف سے لوح محفوظ ہے، اس کتاب حکمت سے جب آپ کو کچھ دیا جائے گا، آپ کو کچھ حق دیا جائے گا، آپ کو کچھ نصیحتیں دی جائیں گی، آپ وہ نصیحتیں اپنی امت کو کر رہے ہوں گے، اور ثم جاءکم رسول، پھر ایک رسول آ جائیں مصدق لما معاکم، تمہیں اس کی تصدیق کرنا ہوگی، وَلَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ، تمہیں اس پر ایمان لانا ہوگا اور اس کی مدد کرنا ہوگی۔ اب آپ اندازہ کیجئے، نہ جانے کتنی صدیاں، کتنے سالوں، کتنے ہزار سالوں پہلے اللہ نے انسانوں سے اور انسانوں کے اعلیٰ ترین طبقے یعنی انبیاء سے یہ وعدہ لیا کہ تم سب اپنی اپنی رسالت کا کام کر رہے ہوگے، تم دعوت کا کام کر رہے ہوگے، تمہارے ہوتے ہوئے اور تمہاری موجودگی میں اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آتے ہیں تو تم ان کے لیے جگہ چھوڑ دو گے اور ان کی اتباع کرو گے، ان پر ایمان لاؤ گے، اور ان کی مدد کرنے کا جو ہے وہ تم پر فریضہ عائد کیا جاتا ہے، تم ان کی مدد کرو گے۔ یہ انبیاء کی جماعت ہے جن سے کہا جا رہا ہے کہ تم جب میرا نبی آ جائے گا، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں گے، جب وہ تمام نبیوں کے نبی آ جائیں گے، تو پھر تم اپنی بات کو چھوڑ دو گے یا اپنے طرز عمل کو چھوڑ دو گے، اور تمہاری شریعت جو بھی اس وقت ہوگی یقیناً وہ اللہ کی طرف سے ہوگی، لیکن تم ان کی بات مانو گے، مصدق لما معاکم، تم ان کی تصدیق کرو گے جو ان کے ساتھ ہوگا، یعنی جو ان پر کلام آئے گا، جو ان کی کتاب ہوگی، جو ان کا دستور منشور ہوگا، تم اس کی تصدیق کرو گے، اور وَلَا تُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَا تَنصُرُنَّ، تم ان پر ایمان لاؤ گے اور ان کی مدد بھی کرو گے۔ اب تمام انبیاء نے یہ وعدہ کر لیا، اور ہر نبی نے اپنے اپنے وقت میں، اپنے اپنے زمانے میں یہ اس وعدے کو نبھایا ہے۔ امام جریر طبری نے لکھا ہے کہ ہر نبی نے نہ صرف خود وعدہ نبھایا بلکہ تمام انبیاء نے اپنی قوموں سے وعدہ لیا، اپنی ملتوں سے وعدہ لیا کہ جب وہ رسول آ جائیں اور ان کی صفات یہ بیان کر دی گئیں، ان کی تورات، انجیل، زبور میں اور دیگر کتب سماویہ میں ان کی صفات موجود ہیں، لہذا وہ صفات بتا کر انبیاء نے اپنی قوموں سے یہ عہد لیا، وعدہ لیا کہ جب بھی وہ نبی آئیں گے تم ان کی اتباع کرو گے، تم ان کے پیچھے چلو گے، تم ان کی بات سنو گے، اور تم انہیں ان کو رب کا نبی تسلیم کرو گے۔ لیکن بہرحال قوموں نے اس بات سے بھی انحراف کیا، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں آپ کے سامنے جو عیسائی قوم ہے اور جو یہودی قوم ہے اور جو زرتشت ہیں اور دیگر مذاہب کے لوگ ہیں، وہ سب آپ کا انکار کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ حالانکہ اللہ کے نبیوں نے ان اپنی قوموں کو یہ حق بات بیان کر دی، یہ بات سمجھائی
کہ تمہارے بعد ایک نبی آئے گا، تمہارے ہوتے ہوئے آ سکتا ہے، جس کے بھی ہوتے ہوئے آ جائے تم سب چھوڑ چھاڑ کے اس کی بات سنو گے، اس کی مدد کرو گے، اس کے ساتھی بنو گے. یہ انبیاء نے وعدہ لیا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و اتباع جو ہے وہ اتنی بڑی چیز ہے کہ اس کے لیے باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے جو انبیاء کی مجلس لگائی ہے ان سے میثاق کیا ہے. میثاق کہتے ہیں جو تحریری معاہدہ ہو، یا میثاق کہتے ہیں اس پختہ عہد کو جس میں دونوں فریق آمنے سامنے بیٹھ جائیں اور نیگوسیشن کے ذریعے سے، مذاکرات کے ذریعے سے کوئی بات جو ہے وہ طے پا جائے اور اس کا ایک میثاق لکھا جائے، ایک وثیقہ لکھا جائے، ایک تحریر لکھی جائے. یہ بڑا پختہ عہد ہوتا ہے جو آپ تحریری طور پر کرتے ہیں. لہذا انبیاء نے میثاق دیا، انبیاء نے یہ لکھ کر یوں سمجھیے دیا، یہ تسلیم کیا کہ جب اللہ تمہارے نبی آئیں گے اور ہمارے تمام انبیاء کے بھی نبی آئیں گے تو ہم ان کی اتباع کریں گے. اور یہی ہوا جب آپ معراج کے سفر پہ جاتے ہیں. سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. جب مسجد اقصی پہنچتے ہیں تو اللہ نے اپنی شان و جلالت سے تمام انبیاء کو بلا رکھا ہے اور تمام انبیاء وہاں موجود ہیں. اب ظاہر ہے وہ سب روحانی صورت میں موجود ہیں اور نبی پاک علیہ السلام سے ان کی ملاقاتیں بھی ثابت ہیں، اور نبی کریم علیہ السلام اسی دنیا کے لباس میں اور اسی دنیا کے انداز میں جاتے ہیں اور آپ ان سب اکٹھوں کو نماز پڑھاتے ہیں، دو رکعت کی امامت کرتے ہیں، اور تمام انبیاء جو ہیں ان میں سے بعض کو پھر آسمانی جو سیر ہے اس میں پہلے آسمان پہ، دوسرے، تیسرے پہ، چوتھے، پانچویں، چھٹے اور ساتویں پہ مختلف انبیاء سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوتی ہے، آپ کا ان سے مکالمہ ہوتا ہے. اور یہ آپ کا حق ہے کہ آپ کی اتباع کی جائے، کیونکہ آپ سے بڑھ کر اس دنیا میں کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. کیوں حق ہے؟ ایک اور بات سنیے، نبی پاک علیہ السلام کا اپنا ہی فرمان ہے کہ آپ فرماتے ہیں ان جابر، یہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، قال انا قائد المرسلین ولا فخر ولا وانا خاتم النبیین ولا فخر وانا اول الشافعی و مشفعین ولا فخر. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ مبارکہ ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ میں تمام مرسلین کا، میں تمام رسولوں کا قائد ہوں، ولا فخر، لیکن اس پر مجھے کوئی فخر نہیں ہے. وانا خاتم النبیین، اور میں تمام نبیوں کا خاتم ہوں، ولا فخر، لیکن مجھے اس پر بھی کوئی فخر نہیں ہے. وانا اول شافعین و مشفعین، اور میں سب سے پہلے سفارش کرنے والا ہوں گا اور میری سفارش سب سے پہلے قبول کی جائے گی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب سفارش کریں گے تو آپ کی سفارش رد نہیں کی جائے گی. ہاں ایک موقع ایسا بھی آئے گا جہاں آپ پانی پلانا چاہیں گے اور ان سے، ان نام نہاد مسلمانوں سے اللہ آپ کو دور کر دے گا، دیوار حال کر دے گا، یا ان کو پیچھے ہٹا دیا جائے گا. یہ کون سے لوگ ہیں جو اپنی زندگی میں بدعات کو رواج دینے والے، اپنی زندگی میں بدعات کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کرنے والے، ان لوگوں کو بھی ڈرنا چاہیے. اسی طرح یہ حق آپ کا حق اس قدر زیادہ کیوں ہے؟ کیونکہ آپ جیسا مقام اور آپ جیسا مرتبہ کسی اور کو نصیب نہیں ہوا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب لوگ قبر سے اٹھائے جائیں گے میں سب سے پہلا ہوں گا جو اپنی قبر سے اٹھوں گا. یعنی سب سے پہلے جو حشر ہونے والا ہے، اس حشر میں جو سب سے پہلے اپنی قبر سے اٹھائے جائیں گے اور جو سب کی قیادت کریں گے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے اپنی قبر سے نکلنے والا ہوں، اور جب وہ آئیں گے ان کا قائد ہوں گا، اور جب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے میں ان کا خطبہ دینے والا ہوں گا جبکہ وہ چپ ہو جائیں گے. یعنی میں، جب وہ سارے خاموش ہو جائیں گے تو میں ان کا خطیب ہوں گا. آپ خطیب الحشر ہوں گے، آپ حشر کے دن اللہ سے کلام کریں گے. کسی اور کو جرت نہیں ہوگی. وہ حدیث طویل آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی کہ جس میں لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، اللہ تعالیٰ سے کہیے کہ ہمارا حساب کتاب لے لے، یعنی انتظار سے جان جاتی ہے، لہذا ہمارا حساب لے لے اور ہم سے امتحان جو اعمال نامہ ہے وہ دینا شروع کر دے. لیکن کوئی نبی اللہ کی طرف نہیں جائے گا اور ہر کوئی عذر پیش کرے گا. حضرت آدم علیہ السلام سے لوگ آ کے کہیں گے تو وہ کہیں گے کہ میں نے تو خود ایک خطا کی تھی، مجھے ڈر ہے کہ مجھ سے وہ سوال نہ کر لیا جائے، میں نہیں جاؤں گا. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کے پاس، حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے، نوح علیہ السلام کے بعد ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے، تو سب ہی اپنی کوئی نہ کوئی بات بیان کر رہے ہوں گے کہ یہ فلاں بات میں کمزوری رہ گئی، فلاں بات میں ہم سے کچھ کمی رہ گئی، لہذا ہم تو اللہ کے سامنے جانے کی جرت نہیں رکھتے. کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ہمارے معاملے میں سوال کر لے اور ہم اس کا کوئی جواب نہیں دے پائیں گے. تو یہ ان کی کیفیت ہوگی، حتیٰ کہ لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عیسیٰ اسلام کے پاس آئیں گے اور عیسیٰ علیہ السلام پھر لوگوں کی رہنمائی کریں گے کہ تم کسی کے پاس نہ جاؤ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے جاؤ، وہ تمہاری سفارش کریں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں
طویل سجدہ کروں گا اللہ کے سامنے سات روز کی طوالت کے برابر، اور پھر اللہ کو مجھ پہ رحم آئے گا اور اللہ فرمائیں گے ارفع راسک یا محمد، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو اٹھائیے، سل تو اتا، آپ مانگتے جائیے، سوال کرتے جائیے، ہم آپ کو عطا کرتے جائیں گے، اشفا تو شفا، آپ سفارش کا سلسلہ شروع کیجئے، آپ سفارش کرتے جائیے، ہم آپ کی سفارش کو قبول کرتے جائیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مقام عطا فرمایا ہے جبکہ باقی لوگ اس سے بہرحال کسی طرح سے محروم نظر آتے ہیں، یا وہ اس طرح سے ان کو یہ سہولیات حاصل نہیں ہے۔ اور آپ ساتھ اس کے ساتھ یہ فرما رہے ہیں کہ میں ان کا سفارش کرنے والا ہوں گا جب وہ رد کر دیے جائیں گے، یعنی جب انہیں لوٹا دیا جائے گا اور ان کی کوئی بات نہیں سن رہا ہوگا، تب میں ان کی سفارش کروں گا، اور میں ان کا خوشخبری دینے والا ہوں گا جب وہ مایوس ہو جائیں گے، جب یہ لوگ، گناہگار لوگ پریشان ہوں گے، کوئی اچھی بات، اچھی خبر ان کو نہ مل رہی ہوگی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف دنیا میں جیسے آپ بشیر ہیں، آپ بشارت دینے والے بن کر آئے، آپ آخرت میں بھی بشارت دینے والے ہوں گے کہ آپ اللہ سے معافی کروا کے، آپ اللہ سے توبہ، اللہ تعالیٰ سے اس کی جہاں بخشی کروا کے، آپ سفارش کروا کے اس کو خوشخبری دیں گے۔ اور پھر فرمایا کہ کرامت اور جنت کی چابیاں میرے ہاتھ میں ہوں گی، اور اس روز حمد کا جھنڈا میرے پاس ہوگا، اولاد آدم میں رب کے ہاں سب سے مقرر میں ہوں گا، اور میرے ارد گرد 1000 خدام خادم ہوں گے جیسے پوشیدہ انڈے یا بکھرے ہوئے موتی۔ یعنی یہ آپ نے اپنا مقام بھی بتایا ہے اور اپنی حیثیت کا سبب بھی بتایا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنا مقام عطا فرمایا، قیامت کے روز یہ واسطہ جو ہے وہ کتنا بڑا نظر آئے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حق اس لیے بھی فائق ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر اللہ کا دین اترتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے خود آپ کا حق بیان فرمایا ہے، جیسا ہمارے سامنے صحیح البخاری کی ایک روایت موجود ہے کہ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ میں مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا کہ اس دوران رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے اور آپ نے مجھے بلایا، لیکن میں نماز کی وجہ سے حاضر نہ ہوا یہاں تک کہ میں نے نماز مکمل کر لی اور پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ جب میں نماز پڑھ کے آپ کے پاس آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ما منعک ان تأتی، تو کیوں نہیں آیا میرے پاس، تجھے کس چیز نے منع کیا، میں نے تمہیں پکارا تھا، تمہیں بلایا تھا، لیکن تم نے میری بات سننے کے بعد بھی تم میرے پاس نہیں آئے۔ تو حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نماز پڑھ رہا تھا، یعنی میں تو حالت نماز میں تھا، اب میرا، میں نماز مکمل کرتا تو آپ کی بات پہ لبیک کہتا، آپ کی بات کو سنتا اور آپ کے حکم کی بجا عوری کرتا، یہ اس لیے نہیں ہو سکا کیونکہ میں نماز میں تھا۔ یہاں خیال ہے محدثین کا کہ یہ جو نماز اس نے کہا، اس کا مطلب ہے کہ یہ نفلی نماز تھی، کیونکہ فرض نماز تو صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھتے، اور فرض نمازوں میں تو ظاہر اہتمام کرنا پڑتا ہے، تو یہ نفلی نماز ہے جس کے توڑنے کا آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ میں نے تمہیں بلایا تھا اور تم نہیں آئے، اور اس نے کہا کہ میں نماز پڑھ رہا تھا، تو آپ نے فرمایا، الم یقل اللہ، کیا تم نے یہ سنا نہیں ہے اللہ نے کیا کہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو، اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانو جبکہ رسول تمہیں اس چیز کی طرف بلائے جو تمہارے لیے زندگی بخش ہو۔ یعنی جب اللہ کے نبی بلائیں تو پھر حق نہیں ہے کہ تم نفل نماز بھی پڑھ سکو، حق یہ ہے کہ پھر تم نبی پاک علیہ السلام کی بات سنو، کیونکہ نبی کی بات سننا اور نبی علیہ السلام کے قول کو اہمیت دینا یہ اللہ کو بھی پسند ہے، اور آپ، اللہ تعالیٰ نے ہی آپ کو یہ حق عطا فرمایا ہے کہ لوگ آپ کی بات سنیں، اور یہ حق اتنا بڑا ہے، اور اس وجہ سے بھی اس بات کی اہمیت ہمارے سامنے زیادہ عیاں اور زیادہ واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ارشاد فرمایا ہے، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، اور جو کچھ بھی تمہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیں وہ لے لو، اور جس سے روکیں اس سے رک جاؤ۔ یعنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا مقام عطا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت بڑی حیثیت کا حامل بنایا ہے، اس حیثیت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کی اطاعت کریں، آپ کی بات سنیں، آپ کی بات مانیں، اور اپنے آپ کو، اپنے معاملات کو ہم اس طرح سے ان کو مینج کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی حق متاثر نہ ہو۔ یہ نہ ہو کہ ہم اپنے اور اپنے بچوں کے اور اپنے دیگر احباب و عزا کے حقوق تو پورے کرتے رہیں، اپنے ماں باپ کے، اپنے بہن بھائیوں کے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ہمارے ہاتھ سے جو ہے وہ متاثر ہوں، یا نبی پاک علیہ السلام کے حقوق کے خلاف ہم کوئی بات کریں، یہ ہمارے لیے وبال جان بن سکتا ہے، ہمارے لیے خوفناک کیفیت اختیار کر سکتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم وہ کام کریں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہیں، اور جو آپ کے حقوق ہیں ان کو لوٹانے یا ان کا ادب و تعظیم کرنے کے حوالے سے ہمارے اندر وہ جذبہ پایا جائے جو جذبہ صحابہ کے اندر موجود تھا۔ اسی طرح سے ایک اور اس حوالے سے
جو حدیث ہے موجود، نبی پاک علیہ السلام کا حق شوہر سے کتنا بڑا ہے یا شوہر سے بھی اعلیٰ ہے. ہمارے ہاں بیویاں یا شوہر ایک دوسرے کے حقوق کی بات کرتے ہیں اور اس میں وہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ کے حقوق بھی ہیں اور نبی پاک علیہ السلام کے حقوق بھی ہیں. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے خطبہ عید جو ہے وہ ارشاد فرمایا اور لوگوں کو نصیحت فرمائی. عورتوں کو اس کی آواز نہیں گئی تو عورتوں نے آپ سے یہ شکوہ کیا کہ ہمیں تو آپ کی آواز نہیں آئی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو الگ سے خطبہ ارشاد فرمایا عورتوں کو، اور ان میں اس خطبے میں عورتوں کی خامی، عورتوں کی کمزوری ہی بیان کی گئی اور عورتوں کے معاملات کو ہی جو ہے وہ سامنے لایا گیا. لہذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ اللہ سے ڈر جاؤ اے عورتوں، میں نے تمہیں کثرت میں جہنم میں دیکھا ہے. اور ایک عورت نے پوچھا تھا آپ سے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو آپ نے کس سبب سے اور کس وجہ سے جہنم میں دیکھا ہے، تو آپ نے فرمایا ایک تو تم شکوہ بڑا کرتی ہو اور دوسرا لانتان بہت کرتی ہو. تو لانتان تو ظاہر ہے ہر عورت کرتی ہے، یہ شکوہ سے مراد کیا ہے؟ یہ پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا شوہر کا شکوہ، یعنی انہوں نے پوچھا صحابیات نے کہ کیا اس سے مراد اللہ کا شکوہ کرنا ہے، کیا اس سے مراد رسول اللہ کا شکوہ کرنا ہے، کیا کرنا ہے، اس سے مراد کیا ہے، ہم کیا شکوہ کرتی ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم اپنے شوہروں کا شکوہ کرتی ہو اور اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو یا اپنی چیزوں کو بہت زیادہ لعنت ملامت کرتی ہو. ان دو اسباب کی وجہ سے عورتیں جہنم میں دیگر لوگوں سے کثرت میں موجود ہوں گی. آپ نے جب یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ سے ڈر جاؤ تم اور میں نے تمہیں کثرت سے جہنم میں دیکھا، تو عورتوں نے کہا کہ ہم کیا کریں، پھر ہم بچ کیسے سکتی ہیں؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کثرت سے صدقہ کیا کرو، صدقہ کیا کرو. یہ بات سننے کے بعد، عید کا دن ہے تو ایک خاتون اپنے گھر میں جاتی ہیں، مالدار خاتون ہیں، اپنا زیور، اپنی قیمتی چیزیں اٹھاتی ہیں، یعنی جو بھی ان کے پاس سرمایہ تھا اس وقت وہ اٹھاتی ہیں اپنے زیورات کو اور گھر سے باہر نکل رہی ہیں. گھر کے دروازے پہ ہیں کہ ان کا شوہر بھی ان سے ملاقات کرتا ہے. پوچھا کہاں جاتی ہیں تو عرض کیا کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صدقہ کر دو، میں صدقہ کرنے جا رہی ہوں. ساری بات سنائی کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے عورتوں سے خطاب کیا اور کیا اس میں فرمایا اور کیا نصیحت فرمائی، اور میں اس نصیحت پر عمل کرنے جا رہی ہوں، میں اپنا سارا زیور اور اپنی ساری جو جمع پونجی ہے وہ صدقہ کرنے جا رہی ہوں. تو شوہر نے کہا ایسا کرو، مجھ سے زیادہ غریب کون ہے مدینے میں، لہذا تم مجھ پر ہی صدقہ کر دو. صدقہ ہی کرنا ہے تو مجھ پر صدقہ کر دو، میرا حال بہتر ہو جائے، میرا افلاس بہتر ہو جائے. تو خاتون خانہ نے پوچھا کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشورہ کیے بغیر تمہیں اپنے شوہر کو صدقہ نہیں دے سکتی، جب تک میں نبی پاک علیہ السلام سے اس بات کا علم حاصل نہ کر لوں اور جب تک آپ سے پوچھنا لوں، سوال نہ پوچھ لوں کہ کیا عورت اپنے شوہر کو صدقہ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی، اس وقت تک میں آپ کی بات نہیں مانوں گی. یہ کون صحابی ہیں، کتنے بڑے اور کتنے جلیل القدر صحابی ہیں؟ یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے شاگرد ہیں. آپ ان سے قرآن مجید سنتے ہیں، آپ ان کی پنڈلی، جو ایک پنڈلی کو دیکھ کے، ان کی چھوٹی چھوٹی ٹانگیں تھیں، پتلی پتلی پنڈلیاں تھیں، جن کو دیکھ کے صحابہ مسکرائے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ عبداللہ ابن مسعود کی ایک پنڈلی جو چھوٹی سی تمہیں لگتی ہے، ہلکی پھلکی سی لگتی ہے اور قد کافی چھوٹا تھا، تو تمہیں لگتا ہے کہ یہ بہت ہی لاغر سی پنڈلی ہے، اس کا وزن کتنا ہے اگر اس کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور احد پہاڑ کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے، تو عبداللہ ابن مسعود کی جو پنڈلی ہے اس کا وزن زیادہ نکلے گا. وہ شوہر ہیں. اور علم کے حوالے سے بھی، تقویٰ کے حوالے سے بھی، قرآن فہمی کے حوالے سے بھی نبی پاک علیہ السلام کے خاص الخاص شاگردوں میں شامل ہیں. تو خاتون خانہ نے یہ نہیں چاہا کہ میں نبی پاک علیہ السلام سے نہ پوچھوں اور اپنے شوہر کا فتویٰ مان لوں. انہوں نے یہ کہا کہ میں سب سے پہلے نبی پاک سے پوچھوں گی اور پھر میں، اگر انہوں نے کہا کہ شوہر پہ صدقہ کیا جا سکتا ہے تو میں بھی کر دوں گی. لہذا زینب امراۃ ابن مسعود، یعنی زینب نام تھا ان کا جو عبداللہ ابن مسعود کی بیوی ہیں، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتی ہیں اور آپ کے دروازے پہ دستک دی جاتی ہے. پوچھا جاتا ہے کہ کون؟ میں زینب. کون سی زینب؟ ایو زینب. کون سی زینب بھائی؟ اتنی ساری زینبیں ہیں تو آپ کون سی زینب ہو؟ امراۃ ابن مسعود کے الفاظ موجود ہیں کہ انہوں نے کہا کہ میں عبداللہ ابن مسعود کی بیوی ہوں. تو آپ نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ ساری بات بیان کی کہ میں تو
آپ کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے صدقہ کرنے نکلی تھی لیکن شوہر راستے مل گیا اور شوہر کہتا ہے کہ مجھ سے زیادہ صدقے والا کہاں محتاج کوئی نہیں، مجھ سے زیادہ کوئی حاجت مند نہیں، لہذا مجھ پہ صدقہ کر دو، تو میں ان کے فتوے پہ عمل کیسے کر سکتی تھی جب تک کہ آپ کی زبان پر، آپ کی زبان سے میں بات یہ سن نہ لیتی، لہذا میں آپ سے یہ سوال پوچھنے آئی ہوں کہ کیا بیوی اپنے شوہر پر صدقہ کر سکتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں کر سکتی ہے، جاؤ اپنا مال، اپنا صدقہ اپنے شوہر عبداللہ ابن مسعود کو دے دو۔ یہاں آپ اندازہ کیجئے جو میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ حضرت زینب جو عبداللہ ابن مسعود کی بیوی ہیں، صحابیہ ہیں، ان کے لیے اور انہوں نے سبق دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابل یا برابر میں شوہر بھی نہیں ہو سکتا، شوہر کی کوئی وقت اور حیثیت نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں، چاہے شوہر عبداللہ ابن مسعود جیسا عظیم صحابی کیوں نہ ہو، نبی پاک علیہ السلام کے مقابلے میں عبداللہ ابن مسعود کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یہ ہے ہمارے لیے پیغام۔ اسی حوالے سے میں آپ کے سامنے ایک اور مدد رکھنا چاہتا ہوں، ایک اور حق آپ کا رکھنا چاہتا ہوں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حق یہ بھی ہے کہ آپ کا دفاع کیا جائے اور آپ کے حوالے سے، حرمت رسول کے حوالے سے یا آپ کی عظمت رسول، کیونکہ اب آپ کا دفاع جو ہے وہ فزیکلی کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہی، آپ اس دنیا سے اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کی جنت میں جا چکے، لہٰذا اب آپ کا دفاع کس طرح ہوگا؟ جو جس وقت آپ موجود تھے تو آپ کا دفاع کرنے والوں نے آپ کا حق ادا کر دیا، کس طرح کا حق ادا کیا؟ انہوں نے آپ کی مدد اور نصرت کی ہے، جس کا جو یعنی آپ کی نصرت کرنا، آپ کی مدد کرنا، یہ آپ کا دفاع کرنا، یہ آپ کا حق ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کیا ہے، عائد کیا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے۔ لیکن جو زندہ تھے جب آپ موجود تھے یہاں پر اور اس وقت آپ کو اس کی ضرورت پیش آئی تو کیسے لوگ تھے؟ میں اس کی ایک تو مثال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ کس طرح کے لوگ تھے جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ جو غزوہ احد میں نبی پاک علیہ السلام کے سامنے جب وہ 15-20 لوگ رہ گئے آپ کے ارد گرد اور کافر بالکل آپ کے قریب آ چکے تھے، گھیرا ڈال چکے تھے، تلواریں سوتے ہوئے تھے، اس وقت اب حضرت طلحہ بن عبید اللہ نے اپنا ہاتھ نبی پاک علیہ السلام کے چہرے کے سامنے کر کے دسیوں تیر کھائے ہیں لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور سے اپنے ہاتھ کو نہیں ہٹایا، اسی وجہ سے ان کا ہاتھ ساری زندگی کے لیے شل ہو گیا، لیکن اس شل ہاتھ کے ساتھ بھی وہ خوش ہیں اس لیے کہ انہوں نے اپنا حق تمام کر دیا، اپنا حق پہنچا دیا۔ اسی طرح سے جو دوسری مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ بھی غزوہ احد کی ہے، جب بہت کم لوگ آپ کے ساتھ رہ گئے تو پھر آپ کے پاس رہنے والوں میں بہت کم لوگ ہونے کی وجہ سے دشمن بہت قریب آ گیا، اور اتنا قریب کہ دشمن کی جو آپ ان کے تیر ہیں وہ براہ راست آپ ان کی زد میں ہیں، تیروں کی ایک باڑ آتی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو بچانے کے لیے ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے کمر کے، اپنے پیٹ کے ساتھ لگا کے، وہ چونکہ لحیم شہیم اور بڑے قد کے آدمی تھے، انہوں نے نبی پاک علیہ السلام کو جیسے اپنی آغوش میں لے لیا ہے ایسے آپ کے اوپر جھک گئے اور آپ کو چھپا دیا، اور وہ سارے تیر جو دسیوں بیسیوں سینکڑوں تیر تھے وہ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ کی کمر میں لگے، اور جب وہ گرے ہیں تب پتہ چلا کہ ان کی کمر پہ کتنے تیر لگے ہیں، ایسے لگتا تھا جیسے خار پشت کی کمر ہو، یعنی وہ جو ہمارے ہاں ایک جانور پایا جاتا ہے جس کے جسم پر بالوں کی بجائے کانٹے ہی کانٹے ہیں، بہت سارے کانٹے ہوتے ہیں، پورے جسم پہ کوئی جگہ باقی نہیں ہوتی، تو ایسے حضرت ابو دجانہ نے اپنے آپ کو پیش کر دیا، قربان کر دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے کے لیے، آپ کی عزت و حرمت کے دفاع کے لیے اور آپ کی عظمت و شان کو محفوظ کرنے کے لیے، یہ طریقہ کار، یہ طرز عمل ابو دجانہ نے اختیار کیا۔ اسی طرح مال کے حوالے سے، آپ پر مال نشاور کرنے کے حوالے سے، اور پھر جذبات کیا تھے صحابہ کے جو غزوہ تبوک میں آپ کے ساتھ روا رکھے گئے ہیں، کہ کوئی اپنے گھر کا سارا سامان آپ کی خدمت پیش کر دیتا ہے، کوئی اپنے گھر کا آدھا سامان پیش کر دیتا ہے، کوئی اپنے 900 اونٹ پیش کرتا ہے، اور پھر جب اونٹ ختم ہو جاتے ہیں اونٹوں پر بیٹھنے والے مجاہدین کا سامان، ان کا لباس، ان کے جنگی ہتھیار، یہ سب کچھ حضرت عثمان دیتے چلے جاتے ہیں، اور جب یہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے تو پھر اپنے گھر کی طرف چلے جاتے ہیں اور وہاں جو بھی اشرفیاں سونے کی پڑی تھیں وہ سب اٹھا کے لے آتے ہیں اور اپنے یوں سمجھیے کہ اپنے دامن میں ڈالی ہوئی ہیں، اور نبی پاک علیہ السلام تشریف فرما ہے اور آپ کے دامن میں لا کے انڈیل دی جاتی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مال کو جو عثمان نے دیا ہے اس مال کو اپنے ہاتھوں پہ پلٹتے جاتے ہیں
اور آسمان کی طرف آنکھ اٹھا کے چہرہ اٹھا کے آپ فرماتے جاتے ہیں کہ آج کے بعد ما ذرہ عثمان ما عمل بعد اليوم، آج کے بعد عثمان نے کچھ بھی کیا، عثمان نے کوئی بھی غلطی کر لی، عثمان سے کوئی بھی بات ہو جائے، آج کے بعد یہ جو طرز عمل عثمان نے اختیار کیا ہے اور یہ جو رویہ اختیار کیا ہے یہ اللہ کو اتنا پسند آیا ہے کہ آپ بشارت دے رہے ہیں کہ آج کے بعد عثمان سے کوئی حساب نہیں لیا جائے گا۔ یہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ، کہیں وہ صحابی بھی موجود ہے جو ساری رات یہودی کے کنویں کو چلاتا ہے اور مجاہدین کے چندے کو جو ہے اس میں کچھ داخل شامل کرنے کے لیے، اسے اپنی کمائیگی کا احساس ہے کہ میں کچھ نہیں دے سکا اور وہ رات بھر مزدوری کرتا ہے اور ایک سا کھجوریں جو 2.5-3 کلو بنتی ہیں وہ وہاں سے ملتی ہیں اور وہ اس کو دو حصوں میں تقسیم کرتا ہے اور آدھی اپنے بچوں کو جو فاقے کے ساتھ ہیں ان کو دیتا ہے اور باقی آدھی رات کی تنہائی میں اس ڈھیر میں شامل کرنا چاہتا ہے جو نبی پاک علیہ السلام نے مجاہدین کے لیے غلے کے طور پر جمع کیا تھا۔ اس کو سپاہیوں نے پکڑ لیا ہے اور انہوں نے سمجھا کہ یہ شاید چوری کرنے آیا ہے، نبی پاک علیہ السلام کے سامنے پیش کیا گیا، حقیقت حال آپ کے سامنے آئی تو آپ بھی اشکبار ہو جاتے ہیں اور آپ فرماتے ہیں اپنے محافظوں سے کہ اس کی کھجوروں کو لے جاؤ اور پورے ڈھیر کے اوپر سے پھیلا دو کہ اللہ اس کی نیت اور اس کے ارادے اور اس قدر خالص جو اس نے کام کیا ہے اس کی وجہ سے باقی سب ڈھیر میں بھی برکت نازل فرما دے۔ اور کہیں ناظرین کرام ایک ایسی مثال بھی سامنے آتی ہے جو شاید آج بھی ہمارے لیے نمونہ ہو عبرت کا، نصیحت کا، اور ہمارے لیے جذبات کا ایک سیلاب اس کے اندر موجود ہو کہ ایک اکیلی بوڑھی خاتون اپنے بچے کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتی ہے اور لوگ چندہ دے رہے ہیں، لوگ آپ کو مالا مال کر رہے ہیں، لوگ مجاہدین کا سامان دے رہے ہیں، لوگ تیاری کر رہے ہیں، تو یہ خاتون آتی ہیں غزوہ تبوک ہی کی بات ہے اور ان کے ہاتھ میں ان کا ایک کمسن بچہ ہے، اس کمسن بچے کو نبی پاک علیہ السلام کے سامنے پیش کرتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس چندہ دینے کو، میرے پاس فنڈ دینے کو، میرے پاس مال دینے کو کچھ بھی نہیں ہے، یعنی میرے پاس کوئی مال نہیں ہے، میرے پاس کوئی سرمایہ نہیں ہے، میری کل کائنات اور میری جمع پونجی یہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اور آپ کے دفاع کے لیے اس بچے کو آپ کی خدمت میں دیتی ہوں، اسے ساتھ لے جائیے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ خاتون یہاں تو پہلے ہی سواری کا انتظام نہیں ہو رہا، دو دو تین تین لوگ سواریوں پہ بیٹھ بیٹھ کے سفر کریں گے، یعنی اتنا بڑا لشکر ہے 25-30 ہزار کا، 30 ہزار کا، تو ہمارے پاس تو اتنی کیپیسٹی نہیں ہے سواریاں فراہم کر سکیں، تو میں اس بچے کو کیا کروں گا لے جا کے، تو اس نے کہا کہ آپ اسے ساتھ لے جائیں، یہ میری خواہش ہے، آپ قبول فرمائیں، ہاں جب دشمن کے تیر یا دشمن کی تلواریں یا دشمن کے بھالے آپ کی طرف اٹھیں اور آپ کا دفاع کرنے کے لیے کوئی اور موجود نہ ہو تو میرے بچے کو سامنے اٹھا کر کر دیجیے گا، آپ کا دفاع ہو جائے گا اور میں سمجھوں گی کہ میں نے اپنے رب کے راہ میں کچھ قربان کیا ہے۔ یہ تھے صحابہ اور اس طرح سے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حق کو پہچانتے تھے۔ اچھا یہاں پہ ایک اور میں پروگرام کے اختتام کے قریب ہے، میں ایک اور مزید آپ کے سامنے حق آپ کا رکھنا چاہتا ہوں، وہ حق ہے آپ کی نصرت کرنا، آپ کی مدد کرنا، اور یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ، نبی پاک علیہ السلام کا حق ہے کہ جو شخص ان پر ایمان لاتا ہے فالذین آمنوا بہ وعزروہ اس کی آپ کی تعزیر کرے، آپ کی توقیر کرے، آپ کی تعظیم کرے، ونصروہ اور آپ کی مدد کرے۔ اب مدد کس طرح کی ہوتی ہے؟ مدد دو طرح کی ہوتی ہے، ایک مدد ہوتی ہے جو کسی کو ذاتی تحفظ چاہیے ہو، وہ کمزور ہو، وہ اکیلا ہو اور اسے آپ کی مدد کی ضرورت ہے، آپ جو فزیکلی اس کا ساتھ دے سکتے ہیں، آپ دوستی کے حوالے سے اس کا ساتھ دے سکتے ہیں، تو یہ ایک مدد مالی ذاتی مدد ہوتی ہے۔ دوسری مدد ہوتی ہے جو مالی مدد کی صورت میں ہوتی ہے، یعنی مال دیا جاتا ہے، پہلی صورت میں تعلق اور دوسری صورت میں مال۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے کہ آپ پر مال بھی قربان کیا جائے اور آپ پر اپنی جان بھی قربان کر دی جائے، لیکن آج تو آپ موجود نہیں ہیں، تو آپ کا یہ جو حق اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ کہ وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں اور عزت و توقیر کا باعث بنے ہیں، جو نبی پاک علیہ السلام کی توقیر کا سبب کرتے ہیں یا آپ کی تعظیم کا حق ادا کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کرتے ہیں، یہی لوگ کامیاب ہیں۔ یہ نصرت کرنا یعنی مدد کرنا
اس کے دو پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ ایک آدمی آپ کی ذاتی مدد کرتا ہے، آپ کو کسی بھی حوالے سے آپ کے سامنے ڈھال بنتا ہے، آپ کی عزت و توقیر کے حوالے سے، آپ کی حرمت و ناموس کے حوالے سے، اور آپ کے لیے آپ کو ذاتی تحفظ فراہم کرتا ہے، جیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے ابتدائی دنوں میں یہ ارشاد بھی کیا، یہ پوچھا بھی کہ کون ہے جو میری حفاظت کا بندوبست کرتا ہے، کون ہے جو میری پہرے داری کا نظام سنبھالے گا، کیونکہ اس وقت حالات اتنے خراب تھے کہ ہر رات یہی لگتا تھا کہ دشمن مدینہ پر حملہ آور ہو جائے گا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے چوکنا تھے، اتنے آپ بیدار تھے اس معاملے میں کہ آپ رات رات بھر جو ہے وہ پلاننگ بھی کرتے تھے، منصوبہ بندی بھی کرتے تھے۔ مثال کے طور پر وہ بات یاد کیجئے کہ جب مدینہ کے ایک طرف سے کوئی جو ہے وہ بہت بڑا دھماکہ، اس کی آواز آتی ہے تو لوگ ابھی آپس میں جمع ہو کے پوچھ رہے ہیں، ایک دوسرے سے مشورہ کر رہے ہیں کہ کیا ہوا، اور پتہ کرنا چاہیے کہیں کوئی دشمن نہ حملہ ہو جائے۔ ابھی یہ مشورہ کر ہی رہے تھے کہ ایک گھڑ سوار آتا ہوئے دکھائی دیتا ہے، اور جب قریب آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور آپ نے فرمایا کہ جاؤ اپنے گھروں میں سو جاؤ، میں دیکھ آیا ہوں کچھ بھی ایسا نہیں ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو آپ اس قدر بیدار مقصد قائد تھے۔ آپ نے یہ جو فرمایا کہ میری کون حفاظت کرے، تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ آگے اور پورا ہتھیار بند ہو کر مسلح ہو کر آئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آرام کر رہے ہیں کہ اللہ کی طرف سے پیغام آ گیا، واللہ یعصمک من الناس، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کسی حفاظتی حصار کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کی حفاظت کا بندوبست اپنے ذمے لے چکے ہیں، واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کو لوگوں سے محفوظ رکھے گا، لہذا آپ جو ہے وہ اپنی جان کی فکر مت کریں، ذاتی تحفظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے ذمے لے لیا گیا ہے، اس وجہ سے آپ نے گردن باہر نکالی اپنے گھر سے، اور دوبارہ سے سعد بن ابی وقاص سے کہا کہ آپ اپنے گھر چلے جاؤ، اللہ نے میری مدد کا اور میری حفاظت کا ذمہ اور بندوبست خود اٹھا لیا ہے۔ دوسرا اس کا اہم پہلو یہ ہے، آپ کی ذاتی تحفظ کے حوالے سے جو آپ کو مدد چاہیے ہو سکتی ہے، آپ نے جس وقت آپ پر ہر طرف سے حملہ ہوتا تھا اور آپ کے خلاف جو ہے وہ تلواریں بھی آزاد تھیں اور آپ کے خلاف پروپیگنڈا بھی آزاد تھا، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو پانچ ایسی چیزیں جو آج تک کسی نبی کو نہیں عطا فرمائی، جو مخصوص امتیازی چیزیں آپ کو عطا فرمائی ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے، وَنُصِرْتُ بِالرُّوْبِ مَسِيرَةَ شَهْرٍ، نبی پاک اسلام کا روب، دبدبہ، جلالت، اللہ نے کافروں کے سینے پہ، دشمنوں کے سینے پہ ایک مہینے کی مسافت تک اس کو پھیلا دیا، یعنی ایک مہینے کی مسافت تک آپ کا روب اور دبدبہ کفار کے سینوں پہ اور ان کے دلوں پہ آپ اللہ تعالیٰ نے طاری کر دیا ہے، اتنا آپ کا جو ہے وہ روب اور دبدبہ تھا۔ اس کی میں ایک مثال آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں پروگرام کے آخر میں، کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے تو آپ کا سب سے بڑا دشمن ظاہر ہے آپ سب جانتے ہیں کہ ابو جہل ہے، اور ابو جہل کبھی کوئی موقع جانے نہیں دیتا جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان نہ کرے اور آپ کے خلاف کوئی تشدد کا سلسلہ جو ہے وہ قائم نہ کرے، لہذا نبی پاک علیہ السلام ایک دن وہ آیا تو آپ حتیم کے اندر نماز پڑھ رہے تھے، آپ سجدہ ریز تھے، تو اس نے کہا کہ آج تو جانے دو اور آئندہ کبھی ایسا ہوا اگر تو میں معاذ اللہ استغفر اللہ، یہ میں صرف اس کا جو ایک جملہ ہے وہ دہراتا ہوں، نقل کفر کفر نہ باشد، اس لیے کہ نبی پاک علیہ السلام کے بارے میں ہم تو یہ الفاظ بھی نہیں دہرا سکتے، تو اس نے کہا کہ میں معاذ اللہ استغفر اللہ ان کی گردن پہ پاؤں رکھ دوں گا، یہ اس نے دعویٰ کیا اور قسم اٹھائی اپنے جھوٹے خداؤں کی۔ اب پھر کوئی وقت آتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی معمول اور روٹین کے مطابق حتیم کے اندر نماز پڑھ رہے ہیں اور ابو جہل داخل ہو جاتا ہے، تو باقی جو قریش ہیں چونکہ وہ شرارت پر آمادہ رہتے تھے، لہذا وہ باقی مجلسوں والے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ تم نے قسم اٹھائی تھی کہ تم اب جب یہ نماز پڑھیں گے تو تم ان کے ساتھ یہ سلوک کرو گے، لہذا آج تمہارے وعدے کے پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ ابو جہل آگے بڑھا اور اس نیت کے ساتھ آگے بڑھا کہ وہ یہ نازیبہ حرکت کر سکے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت کا کیسا بندوبست کر رکھا تھا، اور آپ کو کسی کی ذاتی مدد نہیں چاہیے تھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ذاتی تحفظ کے حوالے سے لوگوں کی مدد سے ماورا اور بالا کر دیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حتیم میں نماز پڑھ رہے ہیں، یہ قریب آیا، آپ سب نے حتیم کا جو ہے وہ جو حجاج ہیں آپ میں سے یا جو عمرہ کر کے آئے ہیں وہ دیکھے ہیں انہوں نے کہ ایک جو
دیوار ہے نامکمل سی ایک طرف سے، وہ حصہ بیت اللہ اور اس دیوار کے درمیان جو حصہ ہے وہ حتیم کہلاتا ہے۔ تو آپ یہاں نماز پڑھ رہے تھے، وہ آیا اور قریب آیا اپنے ناپاک ارادے کے ساتھ، اور جیسے ہی وہ نبی پاک علیہ السلام کے قریب پہنچا تو اس کا رنگ اڑ گیا اور وہ اپنے ہاتھوں کو ایسے ایسے دھکیلتا ہوا پیچھے لوٹا، پیچھے ہٹ گیا۔ اور جب وہ پیچھے ہٹا اور لوگوں نے جب وہ واپس اسی انہی مجلس میں گیا، اس کا رنگ زرد تھا، پیلا تھا، اور ایسے لگا جیسے اس کے بدن سے خون نکال لیا ہو کسی نے، اتنا خوفزدہ تھا۔ تو لوگوں نے کہا کہ تم تو بڑے بہادر بنتے ہو، تم تو اونٹ کو مکہ مارتے ہو تو مر جاتا ہے، تم تو اتنے بہادر شاہ زور شاہ سوار، تو آج تم ان سے ڈر گئے ہو جو سجدے میں ہیں، جو تمہارے مقابلے پہ نہیں ہیں، تم بہت بڑے سردار، بہت بڑے پہلوان، تو کیا ہوا؟ تو ابو جہل کہتا ہے کہ اللہ کی قسم، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پہ ایسے لوگوں کو دیکھا ہے یا ایسے اونٹوں کو دیکھا ہے جن کی کچھلیاں آج تک میں نے نہیں دیکھی، ان کی کچھلیاں ایسی جو آج تک میں نے عرب کے کسی اونٹ کی نہ دیکھی ہوں، اور قریب تھا کہ میں آگے بڑھتا تو میرے چیتھڑے اڑا دیتے، میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت کا بندوبست کر رکھا تھا۔ ناظرین کرام، پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، نبی پاک علیہ السلام کے حقوق آپ کے سامنے ہم بیان کر رہے ہیں، اور مزید انشاءاللہ آپ جو ذاتی تحفظ سے بالا تر تھے اور مالی مدد کی آپ کو ضرورت نہیں تھی، یہیں سے انشاءاللہ آپ کے سامنے کل دوبارہ پیش ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خیر و عافیت کے ساتھ رکھے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی اتباع کی ہر وقت لذت ہمیں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔